الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ وَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورًا. اسلامی و دینی بھائیو اور محترم اساتذہ کرام، ذکر چل رہا تھا کہ ایک طرف تو ہماری اسلامی شریعت ہے جس میں اللہ رب العزت کے نبیوں اور رسولوں کو انسانوں میں سب سے اونچا مقام عطا کیا گیا ہے، اور اس اسلامی شریعت کے بالمقابل دوسری طرف جسے طریقت کے نام سے یاد کیا جاتا ہے یا مشہور الفاظ میں اگر اس کو بیان کیا جائے تو ہم اسے صوفی ازم کہتے ہیں یا تصوف سے تعبیر کیا جاتا ہے. تصوف کی دنیا میں سب سے اونچا مقام وہ ولی کو دیا گیا ہے، اور اس کے بعد دوسرے نمبر پر نبی کا مقام آتا ہے، اور تیسرے نمبر پر رسول کا مقام آتا ہے. اسلامی شریعت میں ترتیب بالکل اس کے برعکس ہے. آخر وجہ کیا ہے کہ تصوف کی دنیا کے لوگوں نے نبی کے رسول کے مقابلے میں ولی کو سب سے زیادہ اونچا مقام عطا کیا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے، سبب کیا ہے؟ اس کا ذکر آپ سے کیا جا رہا تھا. اور آخری بات جو آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ اگر آپ اللہ رب العزت تک پہنچنا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کا جو طریقہ ہے، تقرب حاصل کرنے کا جو طریقہ ہے، ایک تو نبیوں رسولوں کا طریقہ ہے اور دوسرا طریقہ ولیوں کا ہے، صوفیوں کا ہے. کون سا طریقہ آسان ہے اور کون سا طریقہ مشکل ہے؟ کس طریقے پر چل کر آپ بآسانی اللہ رب العزت کی معرفت حاصل کر سکتے ہیں، اس کا قرب حاصل کر سکتے ہیں، اور کس طریقے پر چل کر آپ چاہے دنیا ہی سے چلے جائیں پھر بھی آپ کو اللہ رب العزت کا قرب حاصل نہیں ہوگا، وہ کون سا طریقہ ہے؟ اس تعلق سے آپ کے سامنے بات رکھی گئی تھی. آئیے ایک اور قول میں، ایک مشہور صوفی ہیں اور ان کو اولیاء میں شمار کیا جاتا ہے،
ان کی کنیت ہے ابو یزید، یہ عربی نام ہے ان کا، اور نسبت ہے البستامی، ابو یزید البستامی، مشہور صوفی ہیں، اور فارسی اور اردو زبان میں ان کا نام جو مشہور ہے وہ با یزید بستامی کے نام سے مشہور ہے، جانا جاتا ہے با یزید بستامی۔ تو سب سے پہلے تو میں گزارش کروں گا ان لوگوں سے جو ہمارے سنی بھائی ہیں، محرم کا مہینہ آتا ہے تو یزید کے اوپر لان تان کی جاتی ہے، نہ صرف یہ کہ یزید سے نفرت ہے بلکہ یہ نام اگر کوئی رکھ لے تو اس کا لوگ ہمارے سماج اور معاشرے میں جینا حرام کر دیں گے کہ آپ نے اپنے بچے کا نام یزید کیوں رکھا ہوا ہے۔ لیکن یاد رہے، جن ولیوں کے سلسلے میں ہم اندھی عقیدت رکھتے ہیں، بے پناہ محبت کا اظہار کرتے ہیں، ان میں سے ایک کی کنیت، اور اس کا مطلب یہ ہوا ہو سکتا ہے ان کا کوئی بیٹا ہو جس کا نام یزید تھا اس لیے ان کو ابو یزید کہا جاتا ہے، یا بیٹا نہ بھی رہا ہو پھر بھی انہوں نے یہ کنیت رکھی ہوئی ہے، یہ بھی جائز اور درست ہے ہماری شریعت کے اندر کہ آپ اولاد کے پیدا ہونے سے پہلے اپنی کنیت رکھ سکتے ہیں۔ تو ان بزرگ کی کنیت اور ان کا نام بایزید ہے اور ابو یزید ہے، لہذا اس نام سے ہمیں کوئی چڑ کوئی نفرت نہیں ہونی چاہیے، اس لیے کہ ہمارے بزرگوں میں بھی ایسے لوگ گزرے ہیں جن کا نام، جن کی کنیت یہ رہی ہے۔ آئیے، ان کو لقب عنایت کیا گیا ہے سلطان العارفین، اللہ رب العزت کی معرفت جن بندوں کو حاصل ہوتی ہے ان کے سردار، سلطان العارفین کا لقب ان کو عنایت کیا گیا ہے، اور یہ تیسری صدی ہجری سے تعلق رکھتے ہیں، ان کی وفات 261 میں ہوئی ہے۔ میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آئیے دیکھیے کہ کس طریقے سے لوگ نبیوں کی، رسولوں کی، اور جو نبی اور رسول سب سے افضل ہو سارے نبیوں اور رسولوں میں، اور جس کی خاطر ہم جان دینے کے لیے، قربانی دینے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں، کس طریقے سے نبیوں کی توہین کی گئی ہے، انہی کا قول ہے، ابو یزید بستامی کا قول ہے۔ کہتے ہیں انہوں نے کہا، انہ قالا تاللہ، اللہ کی قسم کھائی ہے، ان لوائی اعظم من لوائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہتے ہیں کہ میرا جھنڈا قیامت کے دن محمد کے جھنڈے سے، محمد سے کوئی دوسرا محمد مراد نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہوگا قیامت کے دن۔ کہتے ہیں اس کے بعد، من نور تحتہ الجن والانس کلہم من النبیین، کہتے ہیں کہ میرا جھنڈا نور کا ہوگا اور اس کے نیچے سارے جن، سارے انسان اس جھنڈے کے نیچے ہوں گے۔ اور کوئی سمجھ سکتا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ نبیوں اور رسولوں کو اس سے مستثنی رکھا گیا ہو، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے الگ رکھا گیا ہو تاکہ آپ زد میں نہ آ جائیں، اللہ کے رسول کی توہین لازم نہ آتی ہو۔ لیکن اس کے بعد پھر کہا، کلہم من النبیین، جتنے بھی نبی، آدم علیہ السلام سے لے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی نبی رسول آئے ہیں، سارے کے سارے کس کے جھنڈے کے نیچے ہوں گے؟ بایزید بستامی کے جھنڈے کے نیچے ہوں گے۔ آپ سوچئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سے بڑی کوئی توہین ہو سکتی ہے؟ تو تصوف کی دنیا یہ کہتی ہے کہ اللہ کے ولی کا جھنڈا سب سے بڑا ہوگا قیامت کے دن، لیکن آئیے ہماری شریعت کیا کہتی ہے، اللہ کے رسول نے کیا فرمایا اس تعلق سے، وہ بھی سن لیجئے۔ صحیح روایت ہے ترمذی کی، اللہ کے رسول کا ارشاد ہے یہ،
اور علماء نے اسی حدیث سے یہ استدلال کیا ہے، یہ بتایا اس امت کے آنے والے تمام لوگوں کو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل نبی اور رسول ہیں، اس کے جو دلائل ہیں ان میں سے ایک دلیل یہ حدیث بھی ہے. کیا ہے؟ اللہ کے رسول کا ارشاد ہے، وَبِيَدِي لِوَاءُ الْحَمْدِ، قیامت کے دن میرے ہاتھ میں حمد و ثنا کا جھنڈا ہوگا، وَلَا فخر، اور اس میں کوئی فخر کی بات نہیں ہے. اس کے بعد کہا، وَمَا مِن نَبِيٍ يَوْمَئِذٍ آدَمُ فَمَن سِوَاهُ إِلَّا تَحْتَ لِوَائِي، اور اس دن یعنی قیامت کے دن آدم علیہ السلام یا آدم کے علاوہ جتنے بھی نبی رسول ہیں سارے کے سارے میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں سے یہ چیز ہے کہ کسی دوسرے نبی رسول کو یہ درجہ یہ مقام عطا نہیں کیا گیا ہے. یہ نبی کا ارشاد ہے، نبی کی شریعت ہے. اللہ رب العزت نے جس پیغام کے ساتھ نبیوں رسولوں کو بھیجا یہ وہ شریعت ہے، اور دوسری طرف کون سی شریعت ہے؟ صوفیوں کی شریعت ہے، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتے ہیں کھلے الفاظ میں. اور اس کے بعد آئیے دیکھتے ہیں کہ ولی کو کیوں اونچا مقام حاصل ہے نبی کے مقابلے میں، اس کی دلیل کیا ہے ان کے پاس. کہتے ہیں، قالوا ان الولی یعلم علمین، ولی کا مقام نبی سے اونچا اس لیے ہے کہ ولی کے پاس دو طرح کا علم ہوتا ہے. کون کون سا علم ہوتا ہے؟ علم الشریعت و علم الحقیقت. شریعت کا علم ہوتا ہے ولی کے پاس، حقیقت کا علم ہوتا ہے ولی کے پاس. حقیقت کیا ہے؟ یہ علماء نے تشریح بھی کیے، الظاہر والباطن، ظاہر اور باطن ہر طرح کا علم ولی کے پاس ہوتا ہے. نبی کے پاس ظاہر کا علم تو ہوتا ہے لیکن باطنی علم ولی ہی کے پاس ہو سکتا ہے، نبی کے پاس نہیں ہو سکتا ہے. اسی مناسبت سے مجھے یاد آیا کہ میں کسی موقع سے کوئی ایسی کلپ سن رہا تھا واٹس اپ پہ، اس طرح کی کلپس چلتی رہتی ہیں جس میں کسی بزرگ اور ولی کی کرامت بیان کی گئی تھی. ان صاحب نے کہا کہ اولیاء اللہ یہ دلوں کے جاسوس ہوتے ہیں. اولیاء اللہ دلوں کے جاسوس ہوتے ہیں، کیا مطلب ہے؟ آپ کے دل میں جو کچھ وسوسے پیدا ہو رہے ہیں، آپ دل میں جو کچھ سوچ رہے ہیں دل و دماغ میں، ولی کو یہ بات معلوم رہتی ہے کہ آپ کے دماغ میں کیا چل رہا ہے. اور اسی مناسبت سے ایک کرامت ذکر کی گئی تھی، میں وہ ذکر نہیں کرنا چاہتا ہوں. بہرحال تو کہا کہ ولی کے پاس حقیقت کا علم ہوتا ہے، والرسول لیس لہ علم الا بالظاہر والتنزیل والشریع، اور رسول کے پاس تو صرف ظاہری علم ہوتا ہے، اللہ نے جو چیز نازل کی ہے اس کا علم ہوتا ہے، اپنی کتاب کا علم ہوتا ہے، شریعت کا علم ہوتا ہے. اس لیے کس کو ترجیح حاصل ہونی چاہیے؟ ولی کو ترجیح حاصل ہونی چاہیے رسول پر. یہ بھی انبیاء کی کھلی ہوئی توہین ہے. آئیے اس کے بعد کہتے ہیں کہ آخر کیوں ولی کو سب سے اونچا مقام حاصل ہے. کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت کی تجلی کی دو صورتیں. اللہ رب العزت کو آپ اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ دو طریقے سے آپ کو نظر آ سکتا ہے. ایک تو عام تجلی ہے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ دنیا کی ہر چیز میں اللہ تعالی ذات کے ساتھ موجود ہے. یہ انتہائی خطرناک عقیدہ ہے. ہمارے مسلمان بھائی بھی کہتے رہتے ہیں اور ہم سنتے رہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، لیکن یاد رہے کہ اللہ صحیح عقیدہ اہل سنت والجماعت کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی ذات کے اعتبار سے عرش پر مستوی ہے، اور علم کے اعتبار سے ہر جگہ موجود ہے. لیکن صوفیت کی دنیا یہ کہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی ذات کے اعتبار سے ہر مخلوق میں موجود ہے. تو ایک تو عام تجلی ہے اور ایک خاص تجلی ہے. اللہ رب العزت کی جہاں بدرجہ اتم نظر آ سکتا ہے وہ کہاں ہے؟ وہ اللہ کے ولی کی ذات ہے. اگر آپ کو صحیح طریقے سے اللہ کو دیکھنا ہے، دیدار کرنا ہے، تو آپ ولی کو دیکھ لیجئے، گویا کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کا دیدار کر دیا. آپ سوچئے، یہ شریعت ہے.
اور اگر یہی تک بات ہوتی تو الگ مسئلہ تھا. آئیے, توہین کرنے والے صرف نبیوں کی توہین نہیں کرتے, رسولوں کی توہین نہیں کرتے. آگے جو کہا ہے, کہا وَيَأْتِيهِمْ بِالْوَحْيِ لِأَنفُسِهِمْ فَقَدْ, ولیوں کو یہ خصوصیت حاصل ہے کہ اللہ تعالی خود وحی لے کر ولی کے پاس آتا ہے. نبیوں کے پاس اس سے پہلے یہ بات آ چکی ہے, کون وحی لے کر آتا ہے؟ فرشتہ وحی لے کر آتا ہے, حضرت جبریل وحی لے کر آتے ہیں, لیکن ولی کے پاس خود اللہ تعالی وحی لے کر آتا ہے. اس لیے یہ امتیاز حاصل ہے ولی کو, لہذا اس کا درجہ نبی سے اونچا ہے. اور آئیے دیکھتے ہیں, کچھ لوگوں نے یہ بات بھی کہی ہے, کہتے ہیں کہ ان الولی المستعان اذا مات ازدادت قوته فکان کالسیف سل غمده. کہتے ہیں کہ ولی کو نبی پر فضیلت اس لیے بھی حاصل ہے کہ ولی جسے لوگ دنیا میں زندگی میں مدد حاصل کرتے ہیں, مدد طلب کرتے رہتے ہیں, جب اس کی موت ہو جاتی ہے, وفات ہو جاتی ہے, دنیا سے چلا جاتا ہے. ہم تو اب تک یہی جانتے رہے ہیں, قرآن نے جگہ جگہ اس بات کا اظہار کیا ہے کہ جن مردوں کو آپ پکارتے ہیں ان کے اندر کوئی طاقت, کوئی صلاحیت موجود نہیں ہے. اگر ان کی قبر پر, ان کے مزار پر جو چڑھاوا چڑھایا جاتا ہے, اگر مکھی لے کر اڑ جائے, اس چڑھاوے کو بھی چھیننے کی جرات اور ہمت, طاقت اور صلاحیت موجود نہیں ہے. یہ قرآن کا فیصلہ ہے. آئیے, لیکن یہ شریعت کیا کہتی ہے؟ کہتے ہیں اذا مات ازدادت قوته, جب ولی کی موت ہو جاتی ہے تو اس کی قوت میں اور اضافہ ہو جاتا ہے. زندگی میں تو جو قوت و طاقت تھی وہ الگ تھی, لیکن مرنے کے بعد اور اضافہ ہو جاتا ہے. فکان کالسیف سل غمده, لہذا وہ اس تلوار کی طرح سے ہو جاتا ہے جسے نیام سے نکال لیا گیا ہو. ایک وہ تلوار ہے جو نیام کے اندر رہتی ہے, غلاف کے اندر رہتی ہے, وہ تو بحفاظت موجود ہے, وہ کسی کی گردن نہیں کاٹ سکتی ہے, لیکن تلوار کب کام کرتی ہے؟ جب باہر نکال لیا جائے. لہذا کہتے ہیں کہ ولی کی روح نکلنے کے بعد وہ ولی اور زیادہ طاقتور ہو جاتا ہے. یہاں سے یہ نقطہ سمجھ میں آتا ہے کہ ولی کو نبی پر فضیلت حاصل ہے. آئیے, مشہور فلسفی اسلامی اسکالر کہیں یا امام غزالی کہتے ہیں, امام غزالی کا نام ہم نے سنا ہوگا, کیوں فضیلت حاصل ہے ولی کو؟ کہتے ہیں وکانا ابو یزید, ابو یزید جن کا ذکر چل رہا ہے, با یزید بستامی, کہتے ہیں ان کے علاوہ دیگر جو صوفیہ ہیں کہتے ہیں کیا, لیس العالم الذی یحفظ من کتاب اللہ فَإِذَا نَسِيَ مَا حَفِظَهُ صَارَ جَاهِلًا. کہتے ہیں عالم کون ہے اور جاہل کون ہے؟ کہتے ہیں عالم وہ نہیں ہے جو کتاب سے علم حاصل کرتا ہے, قرآن سے علم حاصل کرتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے علم حاصل کرتا ہے, عالم وہ نہیں ہے. کیوں عالم نہیں ہے؟ کہتے ہیں فَإِذَا نَسِيَ مَا حَفِظَهُ صَارَ جَاهِلًا, جو یاد کیا ہے وہ بھول جائے تو انسان جاہل ہو جاتا ہے, ان کو عالم نہیں کہیں گے. عالم کون ہے؟ انما العالم الذی یاخذ علمہ من ربہ ای وقت انشاء, عالم وہ ہے صحیح معنی میں جو براہ راست اپنے رب سے علم حاصل کرتا ہے, اللہ رب العزت سے علم حاصل کرتا ہے. کیسے حاصل کرتا ہے میں آگے ذکر کروں گا. جس وقت چاہے اللہ تعالیٰ سے علم حاصل کر لیتا ہے, بغیر یاد کیے ہوئے, اسے یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے, حفظ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, جب چاہے جو چیز چاہے وہ حاصل کر سکتا ہے, لیکن ڈائریکٹ اللہ رب العزت سے. آئیے اور آگے علماء نے لکھا ہے, یہی صاحب ہیں با یزید بستامی جو شریعت کے عالم دین ہیں, محدث ہیں, فقی ہیں, چاہے وہ صحابہ میں سے ہوں, چاہے ان کے بعد والے لوگوں میں سے ہوں, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہو, امام شافعی ہو, امام مالک ہو, اور دیگر فقہاء کرام ہو, دین اور شریعت کے عالم ہو, ان سارے عالموں کی مذمت بیان کرتے ہوئے اور صوفیوں پر فخر کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کیا, اخذتم علمکم میتن عن میتن,
تمہارا جو علم ہے جسے علم حدیث کہتے ہو یہ تو مردہ انسان مردہ سے حاصل کرتا ہے. اور اس کے بعد کہتے ہیں واخذنا علمنا عن الحی الذی لا یموت, لیکن ہم نے جو علم حاصل کیا ہے اس ذات سے حاصل کیا ہے جو ہمیشہ رہے گی, یعنی اللہ رب العزت سے حاصل کیا ہے. تو ظاہر سی بات ہے جو لوگ اللہ سے براہ راست علم حاصل کریں اور جو واسطہ در واسطہ علم حاصل کرتے ہیں دونوں میں فرق تو ہونا چاہیے. اور اس کے بعد کہتے ہیں حدثنی, ہم جو علم حاصل کرتے ہیں کیسے حاصل کرتے ہیں, حدثنی قلبی عن ربی, میرے دل نے میرے رب سے یہ بات ذکر کی ہے, میرے دل نے میرے رب سے روایت کرتے ہوئے, اللہ تعالیٰ سے روایت کرتے ہوئے میرے دل نے یہ بات کہی ہے. گویا کہ ان ولیوں کے دل میں جو بھی کچھ آ جائے وہ سب دین ہے, وہ سب شریعت ہے, وہ سب علم ہے. جو وسوسے شیطانی ہوں یا رحمانی وسوسے ہوں یہ سب دین اور شریعت ہیں, اور یہی اصل علم ہے. کہتے ہیں میرے دل نے میرے رب سے روایت کرتے ہوئے بیان کیا ہے. اور تم لوگ کیا کہتے ہو, وانتم تقولون حدثنی فلان, مجھ سے فلاں نے حدیث بیان کی ہے. فأين هو, جب پوچھا گیا کہ فلاں امام بخاری نے آپ سے حدیث بیان کی, امام بخاری کہاں ہے, کہتے ہیں ان کی تو وفات ہو گئی ہے. اور اس کے بعد کہا قالوا ماتا, موت ہو گئی جس نے ہم سے حدیث بیان کی ہے. عن فلان, اور فلاں نے فلاں سے روایت کی ہے, پوچھا گیا وہ کہاں ہے, قالوا ماتا, اس کی تو وفات ہو چکی ہے. تو یہ علماء شریعت کی توہین, چاہے وہ فقہاء کرام ہوں چاہے وہ محدثین کرام ہوں. اور کہا کہ صحیح علم وہ ہے جو ہمارے دل میں جو وسوسے جو خیالات پیدا ہوتے ہیں جو ہم براہ راست اللہ تعالیٰ سے روایت کرتے ہیں. آئیے اور آگے, انہی کا قول ہے ابو یزید بستامی کا, کہتے ہیں لئن ترانی مرتن خیر لک من ان ترا ربک الف مرتن. یہ بات ابو یزید بستامی نے اپنے کسی مرید سے کسی مجلس میں ذکر فرمائی, اپنے مرید سے کہتے ہیں لئن ترانی مرتن, اگر تم مجھے ایک دفعہ دیکھ لو میرا دیدار کر لو, یہ تمہارے لیے اس بات سے بہتر ہے کہ تم اپنے رب کا 1000 دفعہ دیدار کرو. آپ سوچئے یہ اللہ رب العزت کی توہین ہے, کتنی بڑی جرأت کی بات ہے. یا تو ہم یہ کہیں کہ اس طرح کی باتوں کی نسبت ان لوگوں کی جانب درست اور صحیح نہیں ہے, اور اگر اس کی نسبت صحیح ہے تو یہ سمجھا جائے کہ ایسے لوگ اللہ کے ولی نہیں ہو سکتے ہیں. جو آخری نبی اور رسول کی توہین کرتے ہوں, جو اللہ رب العزت کی توہین کرتے ہوں, اور افسوس کا مقام یہ ہے صوفیوں کو دو قسموں میں تقسیم کیا جاتا ہے, ایک تو غالی قسم کے صوفی ہیں, غلو کرنے والے انتہا پسند صوفی ہیں, اور دوسرا طبقہ ہے معتدل لوگوں کا. میں ایک کتاب دیکھ رہا تھا تو معتدل لوگوں کا حال یہ ہے کہ غالی قسم کے جو صوفیوں نے اس طرح کی باتیں کہی ہیں جو شریعت کے سراسر خلاف ہیں, بلکہ دیکھا جائے تو کفریہ کلمات ہیں یہ, جتنے بھی معتدل صوفی جن کو کہا جاتا ہے وہ ان سارے غالی صوفیوں کا دفاع کرتے ہیں, ان کے لیے عذر تلاش کرتے ہیں. وہ بات میں آگے ذکر کروں گا کیا عذر تلاش کرتے ہیں. بہرحال یہ اللہ رب العزت کی توہین سے بھی یہ لوگ نہیں چکتے. آئیے ایک اور صاحب ہیں جنہوں نے کھلے الفاظ میں نبیوں کی توہین کی ہے, صوفی ہے سعد الدین, کہتے ہیں باب الولایت اقرب الی الحضرت الالہیت من نون النبوت. کہتے ہیں ولایت کا جو واو ہے, ولایت میں جو واو آتا ہے واو ہی سے ابتدا ہوتی ہے, ولی کی ابتدا بھی واو سے ہوتی ہے, یہ واو اللہ رب العزت کی جناب میں زیادہ قریب ہے, اللہ تعالیٰ سے زیادہ نزدیک ہے, اللہ تعالیٰ سے اس کو زیادہ قربت حاصل ہے بنسبت نبوت کے نون کے, یعنی نبی میں جو نون آتا ہے اس کے مقابلے میں. معنی یہ ہوا کہ ولی کا مقام اللہ رب العزت کے یہاں نبی کے مقام سے زیادہ اونچا ہے کھلے الفاظ میں. اور وجہ کیا ذکر کی گئی ہے, کہتے ہیں فل اجل حاضر تقرب,
توتبر الولایت افضل من النبوت، چونکہ ولی کو اللہ سے زیادہ قرب حاصل ہے، اسی بنیاد پر ولی کو نبی کے مقابلے میں یا ولایت کو نبوت کے مقابلے میں فضیلت حاصل ہوگی۔ یہی صاحب ہیں، ان کا ایک اور قول ہے، کہتے ہیں روح الولی ہوا ذات اللہ ونفسہ، کہتے ہیں کہ ولی کی جو روح ہوتی ہے، ولی کے اندر جو روح ہے وہ بعین ہی اللہ رب العزت کی ذات اور اس کا نفس ہے۔ آپ سوچئے گویا کہ ولی اور اللہ میں کوئی فرق نہیں ہے، کسی مقام پر جا کر دونوں ایک ہو جاتے ہیں، دونوں میں کوئی فرق نہیں رہ جاتا ہے۔ اس طرح کا یہ ایک دو تین چار قول نہیں ہے، بلکہ اس طرح کے اقوال کی اگر دیکھا جائے تو برمار ہے۔ اور اسی سلسلے میں ایک مشہور صوفی ہیں ہجویری، جن کی مشہور کتاب ہے کشف المحجوب، انہوں نے ابو یزید سے یہ بات نقل کی ہے، وہ بھی سن لیتے ہیں کہ آخر ولی کی روح یہ اللہ کی ذات کیسے ہو جاتی ہے اور کیوں کہلاتی ہے۔ کہتے ہیں کان یومن فی الصومعت، ہجویری کہتے ہیں، بیان کرتے ہیں ابو یزید بستامی کے سلسلے میں، کہ یہ کسی دن عبادت خانے میں بیٹھے ہوئے تھے، اپنے حجرے میں عبادت میں مصروف تھے، اور اسی دوران ایک شخص آ جاتا ہے، فجاء رجل فقال هل ابو یزید فی البیت، ایک شخص نے آ کر پوچھا کہ کیا ابو یزید گھر میں موجود ہیں، ہیں یا نہیں ہیں، لوگ باہر سے پوچھنے آتے ہی رہتے ہیں، تو کہا کہ فقال هل فی البیت الا اللہ، کہ گھر میں اللہ کے علاوہ کوئی اور ہو سکتا ہے، اپنے آپ کو اللہ رب العزت قرار دیا۔ یہ بھی نقل کیا ہے علی ہجویری نے۔ اور آئیے ان کا اقوال، یہ مشہور قول ہے ما فی جبتی الا اللہ، حلاج کی طرف اس کی نسبت کی جاتی ہے، جسے اسلامی حکومت میں قتل کی سزا سنائی گئی تھی علماء شریعت نے، اور قتل کیا گیا اس شخص کو، لیکن یہی قول بایزید بستامی کی جانب بھی منسوب ہے۔ کیا ہے؟ ما فی الجبت غیر اللہ، کہ جبے کے اندر اللہ کے علاوہ کوئی دوسرا نہیں ہے، اللہ ہی ہے جبے کے اندر، یعنی جو جبہ وہ پہنے ہوئے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ ہے۔ اور اسی طریقے سے ایک وزیر ہے لسان الدین، انہوں نے بھی ذکر کیا ہے ابو یزید بستامی سے، کیا ہے؟ قال لی الحق، کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے مجھ سے فرمایا، یا ابا یزید کل ہؤلاء خلقی، کہ یہ جو سب دنیا میں آپ دیکھ رہے ہیں یہ ساری مخلوق یہ میری مخلوق ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے براہ راست بایزید بستامی کو خطاب کیا ہے کہ ساری مخلوق یہ میری مخلوق ہے، لیکن کہا الا انت، لیکن تم جو ہے میری مخلوق نہیں ہو، پھر کیا ہو؟ کہا انت انا و انا انت، انت انا، تم تو میں ہوں اور میں تم ہو، یعنی اللہ کی ذات اور میری ذات دونوں ایک ہیں، دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ آپ سوچئے اور فیصلہ کیجئے کہ دین کے نام پر بے دینی لوگوں میں پھیلائی جائے، کس قدر افسوس کی بات ہے۔ نبیوں کی، رسولوں کی، علماء شریعت کی، علماء حق کی، فقہا کی، اس طریقے سے ان کے علم کی، قرآن کی، حدیث کی، یہ لوگ توہین کریں، لیکن مسلمانوں کا حال یہ ہے کہ اسی طرح کے لوگوں کے پیچھے لگے رہتے ہیں اور ان کی مجلسوں میں شریک ہوتے ہیں۔ اگرچہ عام مجلسوں میں اس طرح کے لوگ آپ کہیں گے آج بھی موجود ہیں، اس طرح کے لوگ ہمارے سماج اور معاشرے میں موجود ہیں، اگرچہ عام مجلسوں میں ان چیزوں کا اظہار نہیں کرتے ہیں، لیکن خاص مجلسوں میں، خاص مجلسیں جو ان کی لگتی ہیں اور ذکر کی جو خاص مجلسیں ہوتی ہیں، خاص طریقہ ہوتا ہے، ان مجلسوں کے اندر ضرور ان باتوں کا اظہار کرتے ہیں اپنے مریدوں کی موجودگی میں۔ اور اتنا ہی نہیں، بلکہ ادارے کے اندر ایک معتبر استاذ ہیں، ان کے حوالے سے میں ذکر کروں گا کہ اپنے لیے سجدہ تک کرواتے ہیں،
لوگ سجدہ کرتے ہیں اپنے اس طرح کے پیروں اور مرشدوں کے لیے جو خانقاہوں میں بیٹھ کر اس طرح سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں جو نہ ہماری شریعت میں موجود ہے، نہ نبی نے بتلایا ہے نہ رسول نے بتلایا ہے، لیکن چونکہ ان کا یہ نقطہ نظر ہے کہ ذکر الہی کا کوئی بھی طریقہ آپ ایجاد کر لیں اپنی طرف سے، سارے کے سارے طریقے اللہ تک پہنچانے والے ہیں، یہ سمجھتے ہیں، لہذا ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ ایسے لوگوں کے چنگل میں نہ پھنسے، ان کے عقیدے کو ان کی فکر کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور اسی کو اسلامی تصوف کا نام دیا جاتا ہے، ماں فرمائیے گا اسلام ایسے تصوف سے، ایسی صوفیت سے، ایسے عقائد سے جس میں اللہ تعالیٰ کی توہین کی جاتی ہو، جس میں آخری نبی اور رسول کی توہین کی جاتی ہو، اسلام ایسے شریعت سے، ایسے طریقے سے اسلام بالکل بری ہے، ہر مسلمان کو ان ساری چیزوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنی چاہیے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے اور ہمیں اس طرح کے افکار و نظریات سے ہماری حفاظت فرمائے، اور جو شریعت جو دین خالص قرآن و حدیث کی شکل میں اس امت کو دیا گیا ہے اس پر چلنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔